میرے نبی نے فرمایا چار باتیں مجھ سے لے لو، دنیا بھی تمہاری آخرت بھی تمہاری، صرف چار. سبحان اللہ، فرمایا کبھی کسی کو دھوکا نہ دینا، دھوکا اور تجارت ایک چیز ہو چکی. نمبر دو، کبھی جھوٹ نہ بولنا، ہمیشہ سچ بولنا، سچ بولنا. تیسرا، اپنے اخلاق اچھے کرنا، اخلاق اس کا دل نہ توڑنا، دل آزاری نہ کرنا. چوتھا، عفۃ فی تعمۃ، رزق حلال.